امریکی ریاست ورجینیا میں کھانا بنانے کا مقابلہ منعقد ہوا جو پاکستانی شہری نورین خان نے مزیدار بریانی بنا کر اپنے نام کر لیا۔ مزید احوال نوشین احمد کی اس رپورٹ میں۔ ڈی ایم وی ہلال گروپ کے زیر اہتمام ریاست ورجینیا میں حیدرآباد پیلس ریسٹورانٹ میں بریانی بنانے کا مقابلہ منعقد ہوا جس میں پاکستانی اور انڈین نژاد امریکن شیفس نے حصہ لیا۔ پاکستانی اور انڈین شیفس نے اپنی اپنی ترکیب اور انداز سے چٹپٹی مسالے دار اور لذیذ بریانی تیار کر کے مقابلے میں پیش کی۔ پاکستانی، انڈین اور ترکش ماسٹر شیفس پر مشتمل ججز نے کراچی سے تعلق رکھنے والی شیف نورین خان کی بنائی ہوئی بمبئی اسپائسی بریانی کو بہترین قرار دیا۔ The Karachi style biryani by نورین خان مقابلہ جیت کر کچھ جذباتی بھی ہو گئیں۔ وائس آف ساؤتھ ایشیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ کھانا بنانا ہمیشہ سے ان کا شوق رہا ہے۔ خوشی ہے کہ اس مقابلے میں کامیاب ہوئیں۔ بریانی کوکنگ کمپٹیشن کے ججز پینل نے ایک دوسرے کے مد مقابل شیفس کی کاوشوں کو بھرپور سراہا۔ ہم یہاں پہ جو ونر ہیں بریانی کمپٹیشن کی نورین، ان کے ساتھ ہیں، تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو کیسا لگ رہا ہے۔ مجھے پارٹیسپیٹ کر کے بہت اچھا لگا اور ون کر کے اس سے زیادہ، اور میں اس چیز پہ اپریشیٹ کروں گی اپنے ہسبینڈ کو، بہت زیادہ مجھے اچھا لگا۔ جی، محنت وصول ہو گئی اور انشاءاللہ لنچ بہت اچھا لگا۔ یہاں پر آ کے ایز اے جج انہوں نے مجھے بلایا، بڑا مزیدار کمپٹیشن تھا۔ الحمدللہ سب پارٹیسپینٹس نے بہت اچھا اس کے اندر پارٹیسپیٹ کیا، اوریجنل ریسیپیز یوز کی گئیں۔ مقابلے میں شریک شرکا مزیدار بریانی کھا کر لطف اندوز ہوئے۔ بہت اچھا یونیک قسم کا کمپٹیشن رہا ہے اور بہت اچھا رہا، کافی لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ایسے مقابلوں سے خواتین کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ایسے ایونٹس ہوتے رہنے چاہیے۔ نوشین احمد، ورجینیا۔